बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आप सबका खैर मकदम है मेरे यूट्यूब चैनल तस्लीम साबरी पर, और इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। आज एक बहुत ही मुनफरिद और ऐसा टॉपिक जो हर एक को जिसकी ज़रूरत पड़ती है, बच्चों के नाम रखना। बच्चों के नाम कैसे रखे जाएं। मैं जब लोगों के आजकल अब ट्रेंड ये बन गया है कि हम कहते हैं जी बड़ा मुनफरिद नाम होना चाहिए, बहुत यानी ऐसा नाम होना चाहिए कि जो पहले कभी किसी ने सुना ही ना हो। तो यानी ये तमाम चीज़ें आपको ऐसे ऐसे नामों की तरफ ले जाती हैं, ये तमाम ख्वाहिशात कि आप मैंने एक बच्ची का नाम सुना, मैं यकीन माने मैं सर पकड़ के बैठ गया कि इन्होंने उस बच्ची का नाम उन्होंने रखा ज़ानिया। तो मैंने उनसे पूछा कि ये नाम किसने रखा है? कि जी हमने रखा है, बड़ा मुश्किल से तलाश करके रखा है। भाई तो इसका मतलब पता है तुम्हें? कि नहीं मतलब हमें नहीं देखा। मतलब आप तस्लीम भाई आप बता दें कि इसका क्या मतलब है। मैंने कहा भाई आप इसको नाम को तब्दील करें। नाम के बहुत असरात होते हैं शख्सियत पर, और कई दफ़ा शख्सियत को देखकर उसका नाम रखा जाता है, और कई दफ़ा बल्कि अक्सर नाम के असरात शख्सियात पर आते हैं कि इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है। और जब बच्चा पैदा होता है तो बच्चे के कई हुकूक होते हैं, उन हुकूक में से एक हक़ ये भी है कि उसका अच्छा नाम रखा जाए, जो हमें शरीयत जो बताती है कि उसका नाम अच्छा रखना ये बच्चे का अपने वालिदैन पर हक़ है कि वो उस बच्चे का अच्छा नाम रखें ताकि उसकी शख्सियत पर वो नाम असरअंदाज हो। अगर आप अंबिया के नाम देखते हैं और कैसे कैसे जलीलुल क़द्र नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम आदम, जिसके माना है गंदमी रंगत वाला। चूँकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम गंदमी रंगत के थे इसलिए नाम आदम रखा गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम मूसा के माना है संदूक से निकाला हुआ। चूँकि जब आप फ़िरौन के दरबार में आए तो एक संदूक में आपको डाल दिया गया था, जब संदूक खोला गया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को निकाला गया तो आपका नाम ही मूसा रख दिया। इस्माईल अलैहिस्सलाम, इस्माईल के माना है खुदा का सुन लेना। चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी और उन दुआओं का नतीजा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन ली थी, इसलिए नाम इस्माईल रखा। ईसा अलैहिस्सलाम का नाम ईसा, ईसा के माने हैं सुर्ख रंगत वाला। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत सुर्ख व सफ़ेद और बहुत खूबसूरत रंगत के थे, इसलिए आपका नाम ही ईसा रखा। और जब बारी आई अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो अपने महबूब का नाम मोहम्मद रखा। और ये वही नाम था कि जब जनाब अब्दुल मुत्तलिब काबे का तवाफ़ कर रहे थे और अभी आका अलैहिस्सलाम की विलादत नहीं हुई थी, तो आकर एक लौंडी ने ख़बर दी थी। आपने पहले देख लिया था मंज़र, और वो माफ़ौक़ुल फ़ितरत चीज़ें देख ली थीं कि जिससे अंदाज़ा हो गया था कि जो बच्चा आ रहा है ये कायनात का वाली है, और कायनात में ऐसा बच्चा पहले कभी नहीं आया और न क़यामत तक आ सकता है। तो काबे को हज़रत आमिना की कोठड़ी की तरफ झुकते हुए आपने सजदा रेज़ होते हुए देखा था। लौंडी ने आकर ख़बर दी तो फरमाया नाम मोहम्मद रखा। तो लौंडी ने पूछा कि हमने तो ये नाम पहले कभी सुना नहीं है। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि तुमने कभी पहले ऐसा बच्चा देखा है? ये नाम ही ऐसा रखा। और फिर मोहम्मद का एक एक हर्फ बामानी है। मोहम्मद जिसकी सबसे ज़्यादा तारीफ़ की जाए, अगर इसमें से मीम हम हटा दिया जाए तो ये हमद रह जाता है, जिसका माना है तारीफ़, तौसीफ़, सना। अगर हे भी हटा दिया जाए और मीम पहले वाला लगाया जाए तो मुमिद, हा निकाल दिया, मुमिद मदद करने वाला। और अगर मीम और हे दोनों निकाल दिया जाए तो ये मद, इसका मतलब, और इसके माना है कि बुलंदी और रिफ़त की तरफ ये इशारा करता है।
میم ہے میم نکال دیا جائے صرف دال رہ جائے تو دال سے مراد ہے دلالت کرنے والا، یہ دلالت کی طرف اشارہ ہے۔ تو ایک ایک حرف بامانی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے اسماء گرامی ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، ان میں سے کوئی نام رکھا جائے، بچی ہو تو نیا نام سوچنے کے بجائے وہ جو آپ کی بچی کو سوٹ کرتا ہے، جو آپ کے بچے کو سوٹ کرتا ہے، پھر کسی عالم سے یا کسی سمجھدار آدمی سے اس کا نیا نام تلاش کرتے رہنا کہ ایسا نام رکھا جائے کہ جس کا جو پہلے کبھی کسی نے سنا ہی نہ ہو، پہلے کبھی معاشرے میں بلکہ پوری کائنات میں کسی کا نام ایسا نہ ہو، یہ سوچ ہی غلط ہے۔ یہ آپ کو ایسی خواہشات اس طرف لے کر جاتی ہیں کہ جس کے اثرات آپ کی اولاد پر ہوتے ہیں، ناموں کے اثرات اس کی اولاد پر ہوتے ہیں۔ یعنی میں نے دیکھا ہے کہ جس کا نام رؤوف ہے، اللہ رب العزت نے اس کی طبیعت میں ایک درگزر کرنے کی عادت، اس کے اندر ایک نرمی ڈال دی ہے، اس کی طبیعت میں۔ جس کا نام عبد الرحیم ہے، عبد الکریم ہے، اللہ رب العزت نے اس نام کا صدقہ اس کی شخصیت میں وہ رحیمی کی صفات اور کریمی کی صفات اللہ رب العزت نے اسے عطا کر دی ہیں، اس کی شخصیت میں اس کا اثر آ جائے گا۔ تو نام ایسا رکھیں بزرگوں کے ناموں پر، سیدنا صدیق اکبر، ابو بکر، عمر، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، عمر نام رکھیں، عثمان نام رکھیں، حسن اور حسین نام رکھیں، علی نام رکھیں۔ یہ وہ نام، سجاد نام ہے، باقر۔ اور پھر ہم نے دیکھا ہے کہ اہل بیت کے جتنے نام ہیں اب وہ بہت زیادہ اہل سنت میں اس طرح سے رکھے نہیں جا رہے ہیں، تو رکھے جانے چاہیے، اس لیے کہ ہماری اہل بیت سے جو محبت ہے وہ بے مثال ہے، اور ہمارے ایمان کا حصہ ہے اہل بیت کی محبت اور اپنے دلوں میں پیدا کرنا۔ تو نام بامانی رکھا جائے۔ اچھا، کچھ لوگ نام کے اعداد بھی نکال لیتے ہیں، تو یہ بھی بری چیز نہیں ہے۔ کسی سمجھدار آدمی سے کہ جو علم الاعداد سے واقف ہو، اسے پیدائش کی تاریخ غالباً بتائی جاتی ہے یا والدہ کا نام بتایا جاتا ہے، اس طرح وہ نام کا انتخاب کرتا ہے، تو اس انداز سے بھی نام رکھنا، گویا کسی بھی نئے نام کی تلاش کے بجائے اگر کسی سمجھدار آدمی سے، کسی بزرگ سے، کسی نیک آدمی سے، کسی بزرگ سے، کسی اللہ کے ولی سے، کسی عالم سے نام اگر پوچھا جائے اور وہ نام تجویز کرے تو زیادہ بہتر بامانی نام تجویز کرے گا، اور اس کے اثرات آپ کی اولاد پر ہوں گے۔ اللہ کے حبیب کو عبداللہ اور عبد الرحمن نام بہت پسندیدہ، یہ نام آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پسندیدہ ترین ناموں میں سے ہے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے صاحبزادگان کے، شہزادگان کے نام رکھے اور اپنی شہزادیوں کے نام رکھے، وہ نام رکھے جا سکتے ہیں۔ قاسم نام رکھا جا سکتا ہے، ابراہیم نام رکھا جا سکتا ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر، پھر بی بی زینب کے نام پر رباب نام رکھا جا سکتا ہے، کلثوم نام رکھا جا سکتا ہے۔ تو گویا آپ تاریخ کے ان ستاروں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ یہ روشن ستارے ہیں میرے صحابہ، ان میں سے جس کو بھی تھام لوگے فلاح پا جاؤ گے، تو کسی کے بھی نام سے، اور پھر پتہ ہونا چاہیے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو نام آپ رکھ رہے ہیں وہ نام کے معنی آپ کو معلوم ہونے چاہیے، نہ کہ آپ نام رکھ لیا، بچہ بڑا ہو گیا، جوان ہو گیا، اور وہ اپنے نام کے معنی لوگوں سے پوچھتا پھر رہا ہے کہ جی میرا نام یہ ہے، تو اس کے معنی کیا ہوں گے؟ یعنی یہ والدین کو پہلے بتانا چاہیے۔ نام ایسے رکھیں کہ جس کے اثرات آپ اپنے بچے کی شخصیت میں دیکھنا چاہتے ہیں، یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو اور پھر میں اس کا اختتام اس ویڈیو کا یوں کروں گا کہ ایک یہ روایت بھی ملتی ہے، حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ملتا ہے کہ جس
جس کے گھر میں جو نرینہ اولاد کا خواہش مند ہو، وہ چاہتا ہو کہ میرے گھر بچہ پیدا ہو، تو وہ یہ تمنا کر لے، یہ نیت کر لے کہ جو بچہ پیدا ہوگا میں اس کا نام محمد رکھوں گا، تو اللہ رب العزت اسے بیٹا عطا کرتا ہے۔ پھر ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، نام کے ساتھ محمد یا احمد ضرور رکھیے۔ نام احمد ویسے ہی رکھنا چاہ رہے ہیں، احمد علی ہے، حضرت صابر علاء الدین کلیری رحمۃ اللہ علیہ کا نام احمد علی تھا، تو اگر کوئی نام رکھنا چاہ رہے ہیں تو اس کے ساتھ محمد، جیسے کوئی شخص نام شفیق رکھنا چاہ رہا ہے تو محمد شفیق کر دے، رفیق رکھنا چاہ رہا ہے تو رفیق احمد کر دے یا محمد رفیق کر دے، نام کے ساتھ یہ نام ضرور رکھنا چاہیے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم قیامت کا دن ہوگا اور آواز آئے گی کہ محمد آ جائیں، تو جتنوں کے نام محمد ہوں گے وہ سب حاضر ہو جائیں گے۔ اللہ رب العزت فرمائے گا کہ میں نے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا، تم سب کہاں آ گئے؟ تو سب عرض کریں گے کہ مولا ہم نے سنا کہ تیرا ارشاد آیا ہے کہ محمد آ جائیں، تو ہمارا نام بھی محمد ہے، ہم آ گئے۔ تو اللہ رب العزت فرمائے گا کہ محمد نام کا صدقہ، اس عظیم نام کا صدقہ جتنوں کے نام محمد ہیں انہیں بھی جنت میں داخل کیا جائے۔ تو گویا ناموں کے اثرات ہوتے ہیں، بچوں کا نام رکھتے ہوئے یہ چیزیں پیش نظر رہنی چاہیے، یہ ضروری چیزیں ہیں، اور میرا خیال ہے کہ شاید ہی یوٹیوب پر کوئی ایسی ویڈیو پہلے سے موجود ہونا چاہیے ہے۔ یہ چیزیں لوگوں تک پازیٹیو پہنچنی چاہیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے اس چینل کو، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجئے تاکہ آپ کو ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ انشاءاللہ آپ سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجئے۔ السلام علیکم، تسلیمات۔